عن انس رضی اللہ تعالی عنہ قال جاء ثلاث رهط الى ازواج النبي صلى الله عليه وسلم يسالون عن عباده النبي صلى الله عليه وسلم فلما اخبروا به كانهم تقالوها قالوا من اين نحن ومن النبي صلى الله عليه وسلم قد غفر الله ما تقدم من ذنب وما تاخر وقال هذما انا اصلي الليل ابدا وقال الاخر انا اصوم النهار ابدا ولا افطر وقال الاخر انا اعتد النساء ولا اتبزج ابدا وجاء النبي صلى الله عليه وسلم اليهم فقال انتم الذين قلتم كذا وكذا اما بالله لا اخشاكم لله واتقاكم له انا اصوم وافطر انا اصلي وارقد انا اتبزوج النساء فمن رغب عن سنتي فليس مني تو احادیث کا عنوان اعتصام بالکتاب و سنہ اللہ کی کتاب کو اللہ کی سنت کو مضبوط سے پکڑنا ہے تو دین کیا ہے میں بولے سو آپ بولے سو انہوں بولے سو نہیں میں کرے سو تمہیں کرے سو نہیں بلکہ جو کتاب اللہ کہہ رہی ہے جو اللہ کے رسول کرے جو اللہ کے رسول کیے پھر اس کے بعد صحابہ کرام جو کہ وہ دین ہے یاد رکھو دین کی شکل بگڑ گئی سمجھا تو یہاں وہی بات ہمارے سامنے آ رہی ہے کہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تین اشخاص علی رضی اللہ تعالیٰ حضرت عثمان بن مضمون تین اشخاص ازواج النبی امہات المؤمنین کے پاس گئے اور جا کے پوچھے کہ اللہ کے رسول کیسی بات کرتے ہیں ذرا بولو اما نہیں نہیں اللہ کے رسول کیا آتے ہیں تو عشاء کی نماز پڑھ کے آتے ہیں سوتے ہیں پھر ایک تہرات اڑ جاتے ہیں سب بتا گیا ان کو اس طرح سے مہینے میں تین روزے رکھتے ہیں کبھی روزہ رکھتے ہیں کبھی چھوڑتے ہیں سب وہ سمجھے کہ اللہ رات بھر عبادت کرتے ہیں روزہ سمجھ لیا تھا ان لوگوں نے کانما تقالوہا انہوں نے اس کو کم سمجھا کہا کہ ہمارا کیا اللہ کے رسول کے سارے گناہ اللہ معاف کر دیا ہے وہ معصوم الخطا ہیں اس لیے ہم تو ایسے نہیں ہیں لیکن ہم خوب عبادت کرنا چاہیے تو انہوں نے کہا کہ میں پوری رات عبادت کروں گا کبھی سوؤں گا نہیں ادھر تو انہوں نے کہا کہ میں ہر دن روزہ رکھوں گا کبھی افطاری نہیں کروں گا اور تیسرے نے کہا کہ میں کبھی نکاح نہ کروں گا اور تم سے ہمیشہ جو ہے دور رہوں گا تو یہ باتیں ان کی ہوئیں ادھر ادھر سے اللہ کے رسول تشریف لائے اور سنا کہ یہ لوگ تین ایسی ایسی باتیں کی والوں اور تم یہ لوگوں نے ایسی ایسی باتیں کی تھیں نا ہاں ہم نے ایسی باتیں کی تھیں دیکھو واللہ ہی خدا کی قسم میں سب سے اللہ سے ڈرنے والا ہوں سب سے زیادہ اللہ کی خشیت رکھنے والا میں ہوں لیکن میں راتوں کو سوتا بھی ہوں اور نماز بھی پڑھتا ہوں میں دن میں کبھی روزے رکھتا ہوں یعنی جو فرض روزوں کے علاوہ نفل روزوں کی بات جو نفل روزے ہیں کبھی رکھتا ہوں کبھی نہیں رکھتا دن میں روزے بھی رکھتا ہوں کبھی روزے نہیں بھی افطار بھی کرتا ہوں اور میں عورتوں سے نکاح کرتا ہوں جو میرے طریقے سے منہ پھیرنے والا ہے جو میری سنت سے منہ پھیرنے والا ہے وہ مجھ سے نہیں ہے تو یہی نکاح پڑی جاتی ہے خود میں نکاح کے اندر نکاح من سنتی من رغب عن سنتی فلیس سے منی صرف نکاح ہی سنت نہیں بلکہ سنت پوری زندگی ہے آپ کی پوری زندگی سنت جس طرح سے آپ نے کیا جتنا کیا ہے اتنا کرو نہ بڑھاؤ نہ گھٹاؤ تو لوگ یا تو بڑھا رہے ہیں یا تو گھٹا رہے ہیں اضافہ تو حدیث میں وہ مضمون چلا ہے بدعت کا بدعت کے معنی نیا کام سب نئے نئے کام ڈال دیے اندر اس کو دین سمجھ لیا ہے تو دین کی شکل بگڑ گئی یا تو لوگوں نے چھوڑ دیا ہے یا تو کم کیا ہے یا تو زیادہ کیا ہے تو سنت اللہ کے لیے جیسا کیا جتنا کیا ویسا کرنا سنت نہ بڑھانا ہے نہ گھٹانا اللہ تعالیٰ ہم سب کو سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقینا عذاب النار ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لکونن من الخاسرین ان اللہ ملائکۃ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما صلاۃ طیبہ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ